السلام علیکم ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہو یہ جو ابھی ابھی کنگن میں ہیوی جو ہے ونڈس آئی تھی اچانک ہی، بہت سارے جو شاپ کیپرس ہیں جو یہاں پر کمپلیکس ہیں ان کی چھت اڑ گئی، آپ دیکھ سکتے ہو یہاں نیچے کتنا نقصان ہوا ہے۔ تو اچانک ہی کچھ طوفانی صورتحال پیدا ہوئی، اس کی وجہ سے کہیں جگہوں کو یا کہیں جو یہاں پر شاپنگ کمپلیکس ہے یا چیزیں ہیں ان کو نقصان ہو گیا۔ آپ دیکھ سکتے ہو، یہ میں آپ کو کچھ ویژول دکھا رہا ہوں، یہاں بہت اب رین بھی اسٹارٹ ہو گئی، شاید آپ کو رین کی آواز، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہو نقصان ہوا ہے بہت سارے شاپ کیپر اس کو، مین مارکیٹ کنگن میں جو کچھ کمپلیکس ہیں ان کے جو چھتیں ہیں، آرزی چھتیں ہوتی ہیں، وہ سارے سڑک پہ آ گئی ہوائیوں کی وجہ سے، بہت ہی طوفانی صورت حال اس وقت تھی۔ تو اب تھوڑا ہوائیں جو ہے وہ رک گئی، مگر اب تھوڑا اولے اور بارش پڑ رہی ہے۔